معزز السامعين باقا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم على العالمين جميعا، وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلوثين الخطائين الهالكين شفيعا. فصل الله تعالى على كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكمل العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم، صدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. حضرات، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر عظیم ہے کہ پروردگار عالم نے ہم سب کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور پروردگار عالم کا یہ لاکھ لاکھ احسان عظیم کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو خیر امت میں پیدا کیا، اور خیر امت میں پیدا کر کے ہمیں اس تمام مخلوقوں میں سب سے افضل مخلوق، اشرف المخلوقات بنایا. اللہ رب العزت پروردگار عالم کا احسان عظیم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سال بھر میں مجھے پھر ایک بار رمضان المبارک کا موقع ہمیں اللہ رب العزت نے تمامی مسلمانوں کو نصیب فرمایا، اور ہر مسلمان کے اوپر لازم و ضروری ہے کہ یہ جو مہینہ ہمارے سروں پہ چل رہا ہے، اس مہینے کے ہم ادب کریں، اس مہینے کا ہم احترام کریں، اور اس مہینے کی عزت کریں. اللہ رب العزت نے مجھے اس مہینے کو جو نصیب فرمایا، اس میں اللہ رب العزت رمضان المبارک کے مہینے میں ہر نیکی کا عمل دونا تیگنا بڑھا دیتا ہے. اگر کوئی شخص یہ رمضان المبارک کے مہینے میں اگر ایک نیکی کرتا ہے تو پروردگار عالم اس کو 70 نیکی نوازتا ہے. اگر کوئی ایک نفل پڑھتا ہے تو اسے فرض کے برابر ثواب ملتا ہے. اس طریقے سے رمضان المبارک کے مہینے میں ہر اعمال کے درجے بلند کر دیتا ہے پروردگار عالم. اللہ رب العزت کا فرمان عالی شان ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ جس میں قرآن اترا لوگوں کی ہدایت کے لیے اور رہنمائی فیصلہ کی روشن باتیں، تو میں جو کوئی تم میں جو کوئی یہ مہینہ پائے ضرور اس کے روزے رکھے، اور جو بیمار یا سفر میں ہو تو اس نے روزے اور دنوں میں اللہ عز و جل تم پر آسانی چاہتا ہے اور تم پر دشواری نہیں چاہتا، اس لیے کہ تم گنتی پوری کرو اور اللہ کی بڑائی بولو اس پر کہ اس نے تمہیں ہدایت کی اور کہیں تمہارا گزار ہو. حضرات، یہ رمضان المبارک کا مہینہ جو ہمارے سروں سے گزر رہا ہے، اس مہینے کا احترام کرنا ہمارے اوپر بہت
ضروری ہے۔ حضرات، آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس رمضان کے مہینے کی برکت اس طریقے سے بیان فرمائی ہے۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ محبوب رحمان رحمت عالمان مکی مدنی سلطان صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ شعبان کے آخری دن بیان فرمایا، اے لوگو، تمہارے پاس عظمت والا برکت والا مہینہ آیا، وہ مہینہ جس میں ایک رات ایسی بھی ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ اس کی رات میں قیام یعنی سنت ہے، جو اس میں نیکی کا کام کرے تو ایسا ہے جیسے اور کسی مہینے میں فرض ادا کیا، اور اس میں جس نے فرض ادا کیا تو ایسا ہے جیسے اور دنوں میں 70 فرض ادا کیے۔ یہ مہینہ صبر کا ہے، صبر کا ثواب جنت ہے، اور یہ مہینہ یعنی غمخاری اور بھلائی کا ہے۔ اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے، جو اس میں روزہ دار کو افطار کرائے اس کے گناہوں کے لیے مغفرت ہے، اس کی گردن آگ سے آزاد کر دی جاتی ہے، اور اس افطار کرانے والے کو ویسا ہی ثواب ملے گا جیسا روزہ رکھنے والے کو ملے گا، بغیر اس کے کہ آخر میں جو کچھ ہو۔ ہم نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے کہا ہر شخص وہ چیز نہیں چاہ پاتا جس سے روزہ افطار کرائے تو اس شخص کو دے گا جو ایک گھونٹ دودھ یا ایک کھجور یا ایک گھونٹ پانی سے روزہ افطار کرائے۔ جس نے روزہ دار کو پیٹ بھر کھلایا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ میرے حوض کوثر سے پلائے گا، کبھی پیاسا نہ ہوگا، یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ اس کا اول یعنی ابتدائی 10 دن رحمت ہے، اور اس کا اوسط درمیانی 10 دن مغفرت ہے، اور آخری 10 دن جہنم سے آزادی کا ہے۔ جو اپنے غلام پر اس مہینے میں تخفیف کرے یعنی کام ہلکا کرے کر لے تو اللہ رب العزت اسے بخش دیتا ہے اور جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے۔ حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے میں برکت ہی برکت رکھا ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نسبت سے آقا ارشاد فرماتے ہیں، شعبان و شہری و رمضان و شہر اللہ، شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے۔ حضرات، اللہ رب العزت پروردگار عالم حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے، الصوم لی وانا اجزا بھی، روزہ صرف میرے لیے ہے، اس کا بدلہ میں ہی دوں گا۔ حضرات، یہ مہینہ برکتوں سے بھرا ہوا مہینہ ہے، اس مہینے کو پا کر کے انسان کو جو ہے اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اس مہینے میں کثرت سے عبادت کرنا چاہیے، کثرت سے نوافل ادا کرنی چاہیے، کثرت سے تراویح میں شامل ہونا چاہیے۔ حضرات، اس مہینے کی برکتیں بہت زیادہ ہیں۔ عزیزان ذوالقار، اس مہینے کے جو ادب احترام کرتا ہے اللہ رب العزت اس کے صدقے سے جو ہے اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ حضرات، آؤ دیکھا جائے برکتیں ہی برکتیں اس مہینے میں ہے۔ حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الرضوان تفسیر نعیم میں اشارت فرماتے ہیں، اس ماہ مبارک کے کل 4 نام ہیں، ماہ رمضان، ماہ صبر، ماہ مواسعات، ماہ وسعت رزق، یہ جو ہے 4 نام اس مبارک مہینے میں دیے گئے ہیں۔ مزید وہ اشارت فرماتے ہیں کہ روزہ صبر ہے جس کی سزا رب ہے، اور وہ اسی مہینے میں رکھا جاتا ہے، اس لیے اسے ماہ صبر کہتے ہیں۔ مواسعات کے معنی ہیں بھلائی کرنا، چونکہ اس مہینے میں سارے مسلمانوں سے خاص کر اہل قرابت سے بھلائی کرنا زیادہ ثواب ہے، اس لیے اسے مواسعات کہتے ہیں۔ اس میں رزق کی فراخی بھی ہوتی ہے، غریب بھی نعمتیں کھا لیتے ہیں، اس لیے اس کا نام ماہ وسعت رزق بھی رکھا گیا ہے۔ حضرات، اس مبارک مہینے میں برکتیں ہی برکتیں ہیں۔ اگر کوئی شخص ایک خرچ کرتا ہے تو پروردگار عالم
उसकी अवज़ में उसको 70 नेकियां अता फरमाता है। अज़ीज़ानी मिल्लत इस्लामिया, इसलिए ज़रूरी है हर मुसलमान को चाहिए इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा जो है रोज़े से अपने वक्त को गुजारे, अपनी इबादत में गुजारे, अपनी रात को इबादत तो नवाफिल में गुजारे। परवरदिगार आलम इस महीने की इतनी फजीलतें बयान की है कि जब रमज़ान मुबारक का महीना आता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त परवरदिगार आलम जो है फरिश्तों को हुक्म देता है, ए फरिश्तों अब जन्नत को सजा दिया जाए, जहन्नम के दरवाजे को बंद कर दिया जाए। आसमान के तमाम फरिश्तों को हुक्म होता है, तुम लोग जो है अब रिज़्क के लिए अब तुम लोग जो है जमीन पर उतरो और जाओ ऐलान करो, अगर आज के दिन से जो भी मेरा बंदा मुझसे किसी चीज का तलबगार हो तो मैं उसको अता करने के लिए तैयार हूं। अगर वो अपनी बीमारी के लिए शिफा मांगे तो परवरदिगार आलम उसको शिफा ही शिफा अता फरमा देता है। अगर बंदा रमजान के महीने में अपने रिज़्क की कुशादगी के लिए रिज़्क मांगे तो परवरदिगार उसके रिज़्क के दरवाजे को खोल देता है। रमजान के महीने की वो फजीलत है जो शख्स जो है जिस चीज के लिए दुआ करे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी दुआ को टालता ही नहीं है, बल्कि उसकी दुआओं को परवरदिगार रोजे और तरावी नमाज के सदके से उसकी मुकम्मल दुआओं को कबूल फरमा लेता है। हजरत, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस महीने में इतनी बरकतें, इतनी लज्जतें रखी है। आओ देखा जाए हजरत, रमजान मुबारक के लिए इस्तकबाल के लिए सारा साल जो है सारा साल जन्नत को सजाया जाता है। चुनांचे हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर से रवायत है कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, बेशक जन्नत इब्तदाई साल से आइंदा साल तक रमजान मुबारक के लिए सजाई जाती है। और फरमाया कि रमजान शरीफ के पहले दिन जन्नत के दरख्तों के नीचे से बड़ी बड़ी सफेद आंखों वाली हूरों पर हवा चलती है और वो अर्ज करती है, आए परवरदिगार अपने बंदों में से ऐसे बंदों को हमारा शौहर बना जिनको देखकर हमारी आंखें ठंडी हो और जब वो हमें देखें तो उनकी आंखों भी ठंडी हो जाए। रोजादार के लिए जन्नत की हूरें रश करती हैं, जन्नत की हूरें जो है ये तमन्ना करती हैं कि अगर रोज़ादार दुनिया से इंतकाल होकर के आए तो परवरदिगार आलम तू ऐसे शख्स के रोज़ेदार को जो है मेरा शौहर बना दे, मेरा शौहर बना दे, ताकि उसको देख करके मैं अपनी दिल को अपनी आँख को ठंडा करूँ और वो मुझे देख करके अपनी आँख को अपने दिल को सुकून कल्बी हासिल करे। हजरात, ये रमज़ान मुबारक का महीना इतना मुतबर्रक महीना है कि परवरदिगार आलम रमज़ान के महीने में तमाम शयातीन को क़ैद कर दिए जाते हैं। फरिश्तों हुकुम होता है बड़े बड़े अजिन्ना को, बड़े बड़े शैतानों को, सर्कस जिन्नों को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। हजरात, ये इतना मुबारक महीना है, ये रहमत का महीना है, पहला अशरा रहमत का महीना कहा जाता है। इसमें रहमतें ही रहमतें ही, परवरदिगार अपने बंदों पर कितना रहम है, कितना करीम है कि पहले अशरा में जो भी शख्स जो है किसी गुनाह की तलाफी चाहे तो परवरदिगार उसके गुनाहों को माफ अता फरमा देता है। लेकिन ऐसे चार शख्स लोग हैं जिनकी तौबा जो है जिनकी गुनाह रमजान में भी नहीं माफ हो सकता है जब तक कि वह तौबा तजदीद ना कर ले। हजरात, उनमें से आप सोचिए कौन से वह लोग हैं। पहला शख्स वो है जो दाइमुल खमर हो, यानी हमेशा अगर शराब पीने वाला है तो ऐसे शख्स की तौबा रमजान में भी नहीं कबूल हो सकती है जब तक कि वो तजदीद तौबा ना कर ले, सही दिल से ईमान तौबा ना कर ले, उसकी तौबा नहीं कबूल हो सकती है। और दूसरा शख्स वो है जो माँ बाप की नाफरमानी करने वाला हो, अपने माँ बाप के साथ भलाई का सलूक ना करे, नाफरमानी का सलूक करे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे शख्स की भी तौबा रमज़ान में नहीं कबूल फरमाएगा जब तक कि वो सिद्क दिल से तौबा ना कर ले, अपने माँ बाप से उनकी नाफरमानी की जो है अपने माँ बाप को राज़ी ना कर ले, उस वक्त तक भी उसकी तौबा रमज़ान में भी नहीं कबूल हो सकती है। तीसरा शख्स वो है जो अपने दिलों में अपने एक दूसरे भाई के लिए कीना रखे, बुग्ज़ रखे, हसद रखे,
ایسے شخص کی بھی توبہ اللہ رب العزت رمضان میں بھی نہیں قبول فرماتا ہے. چوتھا شخص وہ ہے جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرے, اللہ رب العزت ایسے شخص کی بھی توبہ نہیں قبول فرماتا ہے. حضرات, تو ضروری ہے کہ ایسے شخص کی جو ہے جب تک کہ توبہ نہیں کر لیں گے ان کی گناہ کی تلافی نہیں ہو سکتی ہے. آؤ دیکھا جائے یہ رحمت بھرا مہینہ جو چل رہا ہے ہمارے اوپر, یہ پہلا مہینہ جو ہے رحمت کا مہینہ چل رہا ہے, رحمت ہی رحمت ہے. اللہ رب العزت اپنے بندوں پر کتنا رحم فرماتا ہے اس کو ایک حدیث کے ذریعے سے آپ سماعت فرمائیے. ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے, رمضان شریف کی ہر شب میں آسمانوں میں صبح سات دکھتا ایسا ایک منادی یہ ندا کرتا ہے, اے اچھائی کے مانگنے والے, اے اچھائی کے مانگنے والے ختم کر, اچھائی مانگ, خوش ہو جا کیونکہ تیری دعا قبول ہو چکی ہے. اور اے شریف سر سے باز آ جا اور عبرت حاصل کر, ہائے کوئی مغفرت کا طالب کہ اس کی طرف پوری کی جائے, ہائے کوئی توبہ قبول کر تو وہ توبہ کرنے والا کہ اس کی توبہ قبول کی جائے, ہائے کوئی دعا مانگنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے, ہائے کوئی سائل کہ اس کا سوال پورا کیا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ, اللہ رب العزت جو ہے رمضان المبارک کی ہر شب میں افطار کے وقت جو ہے 60,000 گناہ گاروں کو دوزخ سے آزاد فرما دیتا ہے, اور عید کے دن سارے مہینے کے برابر گنہگاروں کی بخشش کی جاتی ہے. رمضان المبارک کی جلوہ گری تو کیا ہوتی ہے, ہم غریبوں کے تمہارے ہی نیارے ہو جاتے ہیں, اللہ کے فضل و کرم سے رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور خوب خوب مغفرت کے پروانے تقسیم ہوتے ہیں. کاش ہم گنہگاروں کو بطفیل ماہ رمضان سرور کون و مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رحمت بھرے ہاتھوں سے رہائی کا پروانہ مل جائے. امام اہل سنت اشار فرماتے ہیں, تمنا ہے فرمائیے روز محشر, تمنا ہے فرمائیے روزے محشر, یہ تیری رہائی کی چھٹی ملی ہے. عزیزان ذوالقار, یہ رحمت بھرا مہینہ جو چل رہا ہے, اللہ رب العزت سے اگر اس مہینے میں اپنے گناہوں کی تلافی آپ چاہیں گے, معافی اگر چاہیں گے, اللہ رب العزت آپ کے گناہوں کو مغفرت فرما دے گا, آپ کے گناہوں کو بخش دے گا. اس مہینے میں جو ہے اگر آپ پروردگار عالم سے رزق کے بارے میں سوال کریں گے تو پروردگار عالم آپ کے رزق میں فراخی و کشادگی عطا فرما دے گا. آپ کو رب تبارک و تعالیٰ اس مہینے میں آپ کے ہر جو ہے جے جائز مرادوں کو, آپ کی ہر دعاؤں کو پروردگار قبول فرمائے گا. حضرات, اللہ رب العزت پروردگاری عالم کی یہ اتنی بڑی کرم ہے کہ اللہ رب العزت یہ تیری رہائی کی چھٹی ہے, اللہ عزوجل کی عنایتوں اور رحمتوں بخششوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک موقع پر تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ عزوجل اپنی مخلوق کی طرف نظر فرماتا ہے, اور جب اللہ کسی بندے کی طرف نظر فرمائے تو اسے کبھی عذاب نہ دے گا, اور ہر روز 10,00,000 گنہگاروں کو جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے. یہ رحمت بھرا مہینہ ہے, پہلا عشرہ جو رحمت کا چل رہا ہے, اللہ رب العزت ہر روز 10,00,000 گنہگاروں کو جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے, ان کے مجموعہ کے برابر ہر رزق جب آزاد فرما دیتا ہے. جب ان تو اس میں رات ہوتی ہے تو مہینے بھر میں جتنے آزاد کیے ان کے مجموعہ کے برابر اس ایک رات میں آزاد کرتا ہے. پھر جب عید الفطر کی رات آتی ہے ملائکہ خوش کرتے ہیں اور اللہ عزوجل اپنی نور کی خاص تجلی فرماتا ہے اور فرشتوں سے فرماتا ہے, ایک گروہ ملائکہ اس مزدور کا کیا بدلہ ہے جس نے کام پورا کر لیا. فرشتے عرض کرتے ہیں اس کو پورا پورا اجر دیا جائے. اللہ رب العزت فرماتا ہے, میں تمہیں گواہ کرتا ہوں کہ میں نے ان سب کو بخش دیا ہے. اللہ رب العزت کا کتنا بڑا کرم ہے, کتنا بڑا رحمت ہے اپنے بندوں کے اوپر کہ پروردگار عالم رمضان کے مہینے میں
अपने हर बंदे के ऊपर इतना करम फरमाता है कि उसके गुनाह को माफ़ कर देता है, जहन्नम से आज़ाद कर देता है। अज़ीज़ानी मिल्लत इस्लामिया, ए मुसलमानों, आप लोगों को ज़रूरी है, हर उम्मत मुहम्मदिया के ऊपर ज़रूरी है कि इस रमज़ान का वो एहतराम करे, रमज़ान का वो रोज़ा रखे, रमज़ान में नवाफिल ज़्यादा से ज़्यादा पढ़े, कसरत से दुरूद शरीफ पढ़े, इस महीने में अपने वक्त को सो करके लेट करके जाए ना करे। अज़ीज़ानी मिल्लत इस्लामिया, ये रहमत भरा महीना अपने हाथों से हम ना जाने जाए दें। इंशाअल्लाह अज़ीज़, इसी पर अपनी बयान को मैं ख़त्म कर रहा हूँ। आने वाले वक्त में फिर दूसरे टाइम पर, इसी टाइम पर हम इंशाअल्लाह फिर आपसे मुलाकात करेंगे। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।